औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एक लफ्ज़ होता है जुल्म। इसका माना क्या होता है? कभी हमने गौर किया? किसी को उसका जायज मुकाम ना देना जुल्म कहलाता है। क्या मतलब हुआ इसका? एक शख्स नेक है, वो नेकियां करता है, वो हराम की तरफ नहीं जाता, उसको उनकी इस भलाइयों का सिला ना मिले। जो ताबे फरमा है, जो फरमा बरदार है, हर काम कहे के मुताबिक करता है, उसको उसका सिला ना मिले तो उस पर बहुत बड़ा जुल्म होगा। इसी तरह अगर एक शख्स नाफरमानियां करता है, गुनाह करता है, उसको उसकी सजा ना मिले तो यह भी जुल्म है। या उसकी गुनाहों से ज्यादा मिले तब भी जुल्म है, कम मिले तब भी जुल्म है। और नेकियों वाले को जब तक जो नेकियां उसकी हैं इसी हिसाब से दर्जात जो हैं वो मुतय्यन होते हैं। तो लफ्ज़ जुल्म जो है वो ज़हन में रख लीजिए। इबादत किसका हक है? जिसने पैदा किया। अगर हम उसकी इबादत ना करें तो हम जुल्म कौन कर रहे हैं? हम कर रहे हैं। हमें दुनिया में लाने का सबब कौन बना? अल्लाह सुब्हाना ताला के बाद माँ बाप। अगर हम माँ बाप की ताबे फरमा बरदारी ना, उनकी फरमा बरदारी ना करें, ताबे फरमा ना हो, तो हम जालिम ठहरे। और अगर हम अल्लाह अपने माँ बाप के जो है वो ताबे फरमा नहीं, तो फिर अल्लाह के फरमा बरदार कैसे होगा? तो ये लफ्ज़ ज़हन में रख लीजिए। अगर ये ना हो तो इससे बड़ा जुल्म कोई नहीं है। तो एक दिन ऐसा होना चाहिए जिस दिन ये फैसला हो कि हाँ जी, इसने क्या किया, इसने क्या किया, इसने क्या किया, इसने क्या किया, और उस दिन सबको जो है वो खोल के उनके अमाल के मुताबिक जो है वो सिला दे दिया जाए। वही सिला जो है वो जन्नत की शक्ल में जो है वो, जिसके जितने दर्जात, जितने अमाल होंगे उसी हिसाब से दर्जे बांट दिए जाएंगे। उसमें जो जालिम होंगे उनके जुल्म के हिसाब से जो है वो उनके फिर दर्जात जो है वो सलीन में, जहन्नम में जो है वो उनको दे दिए जाएंगे। तो कहने का मकसद ये है कि अगर वो दिन ना आए तो सबसे बड़ा जुल्म तो ये है। वो दिन तो आना चाहिए, वो दिन आना चाहिए। हम नहीं वैसे कह देते कदी तो तेनू रब पूछेगा ही ना। तो ये रब वही उसी दिन पूछेगा जिस दिन जो है वो तुम्हारे सामने सब कुछ खोल के रख दिया जाएगा। तो क़यामत का ना आना हम यकीन नहीं रख रहे, हम ईमान है यकीन नहीं रख रहे हम क़यामत के ऊपर, तो क़यामत का ना आना भी जुल्म है। तो क़यामत का आना अल्लाह सुब्हाना ताला की एक नेमत है। वो नेमत होगी तो पता चलेगा कि हम क्या करके आए हैं। नहीं तो दुनिया में तो सारे आए, किसी ने किसी के माल गजब किए, कोई जो है वो कब्जे कर गया, कोई लोगों के पैसे खा गया, किसी ने खून रेजियां कर ली, डाके मारे, इज्जतें लूट ली, उनको कुछ भी ना हो। तो इसलिए कहा गया है, हमने पिछली आयत करीमा में दो ग्रोह पढ़े थे। एक उन लोगों का तस्करा हुआ था जो जिस वक्त देखते हैं कि हमारे माँ बाप ने जो है वो हमें पाला, जब वो 40 साल की उम्र तक पहुंचते हैं, सब कुछ सामने रखते हैं और अल्लाह से जो है वो दुआ करते हैं, अल्लाह ए अल्लाह हमें तौफीक दे के मैं तेरा शुक्र अदा कर सकूं, हमें तौफीक दे के हम वो अमाल करें जिससे तू राजी हो, ना कि वो अमाल जिससे दुनिया राजी हो, ना कि वो अमाल जो दिखलावे के लिए हो, बल्कि मैं वो अमाल करूं जो तेरी रजा के लिए हो, जो तुझे पसंद हो। और फिर मेरी औलाद में भी मेरे लिए इस्लाह कर दे ताकि वो भी जो है वो नेक काम करे। वो नेक काम करेगी तो मेरे लिए सदका जारिया बनेगी। दूसरे ग्रोह का तस्करा हमने क्या पढ़ा कि वो जो अपने माँ बाप के नाफरमान हैं, जब उनके माँ बाप उनको समझाते हैं कि आखिरत का दिन है, आखिरत आनी है, तुम नेक अमाल करो, तो वो कहते हैं कौन सी आखिरत, किसने देखी, इतनी उम्मतें गुजर गई, ये क़यामत की रट लगा रखी है, क़यामत हमने कब देखी है? कभी कोई जिंदा होके आया दोबारा? आप कहते हैं कि दोबारा उठाए जाएंगे, कभी कोई दोबारा उठा? अब ये दोनों ग्रोहों की डिटेल बताने के बाद वाले कुल्ले और लिए हर, ये जो कुल का लफ्ज़ है, ये कुल हर एक दोनों ग्रोहों से जो है वो मुखातब करके लिया गया है। कुल्ले दरजातन, और लिए हर एक के दरजात हैं, मिम्मा अमिलू, उससे जो अमाल किए उन्होंने, उसके मुताबिक जो अमाल किए हैं
उसी के मुताबिक उनके दर्जे हैं। हम कहते हैं कि जन्नतों में जो है वो कुछ ऊपर वाले दर्जों में होंगे, और सबसे बड़ा दर्जा क्या है? मुकाम महमूद, जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो उम्मीद है एक ही शख्स को मिलेगा, उम्मीद है कि वो मैं ही हूँगा, मेरे लिए दुआ किया करो। रोज़ हम अजान के बाद जो है वो दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावति तामा वस्सलातिल कायमा आते मुहम्मदिनिल वसीलत वल फजीला। तो हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वही दुआ करते हैं। तो ये दर्जात आमाल के हिसाब से जो है वो बांटे जाएंगे। जो गुनाह वाले होंगे वो असफलीन में जो है वो नीचे उनके दर्जात होंगे। किस लिए? और लाम ताके तालील के लिए। युवफ़ियहुम, लफ्ज़ क्या है? वफ़ा। वफ़ा का माना क्या होता है? पूरे का पूरा देना, और ताकि पूरे का पूरा दिया जाए उनको बदला, आमालहुम, उनके आमाल का। वहुम ला युज़लमून, और वो जुल्म ना किए जाएंगे। अब ये जुल्म मैंने इसलिए डिफाइन किया था शुरू में कि ये जब जुल्म का लफ्ज़ आए तो आपको क्लियर हो कि जो मैंने किया है ना, मुझे वही मिलना है। कोई ऊपर नहीं, ऊपर अल्लाह की रहमत होगी तो अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो दे देंगे, कोई नेकी ज़ाया नहीं जाएगी। लेकिन जो हम बुराई करते हैं, जो गुनाह करते हैं, वो गुनाह का बदला हमें चुकाना पड़ेगा। अल्लाह सुब्हाना ताला अपनी रहमत से, अपनी रहमत से, हकूकुल्लाह में अगर कोई हमारे हमसे लग़ज़श हो गई, कोई गलती हो गई, अल्लाह सुब्हाना ताला माफ़ फरमा देंगे। लेकिन अगर हमने किसी के दूसरे के हक के ऊपर जो है वो डाका डाला होगा, किसी का हक खाया होगा, माँ बाप का हक है ना फरमाबरदारी करना, अगर हमने नाफरमानी की होगी तो भुगतना पड़ेगा वहाँ पे। और बाकी भी हकूक अल्लाह सुब्हाना ताला ने अजीज़ो कारब के लिख रखे हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें जो है वो अमीन बनाया, कुछ माल दिया, उस माल का कैसे फ़ायदा उठाया हमने? अगर तो अल्लाह के कहे हुए के मुताबिक उसको तकसीम किया तो फिर तो अल्लाह सुब्हाना ताला उसका जो है हमें अजर देंगे। अगर हमने उस अमानत में ख़यानत की, साम बन के खुद ही बैठ गए उसके ऊपर, अल्लाह उसकी सज़ा देगा हमें। तो ये वला युज़लमून, जुल्म नहीं किए जाएंगे, वो जो उन्होंने किया वो वही भुगतेंगे। वो ये नहीं कहेंगे कि हमारे ऊपर किसी ने जुल्म कर दिया, ये तुम्हारे अपने अमाल हैं। वयोमा, अब यहां पर तक ये बता दिया गया, वयोमा, और उस दिन, यो राजू। अब इसमें से लफ्ज़ क्या है? इसी को हम बचपन में अर्दी, अल आरज, मतलब क्या है? पेश करना। और जिस दिन वो पेश किए जाएंगे और पेश होंगे, अल्लज़ीना, वो लोग, कफरू, जिन्होंने इनकारी हुए, जो काफिर हुए। और जब पेश किया जाएगा उन लोगों को जो इनकारी हैं, जो काफिर हैं, जो नाफरमान हैं, अलन्नार, किस पर? आग पर, जहन्नम पर। उनके आमाल की वजह से फैसले हो गए, और फैसले होने के बाद उनको जहन्नम में जो है वो जब जहन्नम के ऊपर लाया गया, उस वक़्त उनसे कहा जाएगा, क्योंकि अल्लाह ने तो कहा था, लामलाना जहन्नम मिनल जिन्नत वन नास अजमाइन, कि जो लोग होंगे जिन्नों इंसानों में से मैं जहन्नम को भर दूंगा। अब वो जहन्नम पे जब लाए गएंगे, फिर उनसे एक मकालमा होगा, उनसे एक बात होगी, उनसे कहा जाएगा, इज़हब तुम, इज़हाब, उनसे जे जाल हे बे, ये इसका रूट वर्ड है, हासिल कर चुके, तुम, ज़मीर लगी हुई है, ले चुके तुम, हासिल कर चुके तुम, तय्यबातिकुम, तय्यबातें, लज्जतें, शहावतें, शहवात, जो फ़ायदे थे, जो मज़े थे, वो तुम ले चुके, फ़ी हयातिकुम दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में। तुम दुनिया की ज़िंदगी में जो तुमने नेकियां की, जो तुमने भलाइयां की, अल्लाह के तुम इनकारी थे, वो तुम्हें सिला वहीं पे दे दिया गया। तुमने सोचा तुम्हारा नाम बन जाए, तुम्हारा नाम तुम्हें बन गया। लोग तुम्हें हातम ताई कहने लगे, लोग तुम्हें बहुत सखी कहने लगे। वस्तमता, तुम दुनिया की जिंदगी में सारी लज्जतें हासिल कर चुके अपनी। वस्तमता तुम, अब इस लफ्ज को अगर हम खोलें तो इसमें से लफ्ज क्या निकलता है? रूट वर्ड ढूंढ लें। रूट वर्ड ढूंढ है मीम ते अलफ, मीम ते एन। इसका माना क्या होता है? मता। मता का माना क्या होता है? फायदा। अस्त जो है वो बाबे इस्तफाल के लिए इस्तेमाल हुआ। तुम जो है वो हाजिर की ज़मीर लगी हुई, माजी में तस्करा। वस्तमता तुम, और फायदे उठा लिए तुमने, लज्जतें ले चुके तुम दुनिया की जिंदगी में, और जो थे उसके फायदे तुमने उठा लिए। जो लोगों के हक गजब करने थे कर लिए, जो तुमने नाफरमानियां करनी थी कर ली, जो अगर तुमने दुनिया को दिखावे के लिए भलाइयां की, उसकी सारी फायदे तुम्हें मिल गए। बिहा, इसमें फल यौमा, बस आज के दिन, तो जुज़ौना,
تم بدلا دیے جاؤ گے. جزا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بدلہ. تم بدلا دیے جاؤ گے. عذاب الہون ہے واو نون. لفظ کس سے ہے؟ اہانتن سے. اہانتن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ذلیل و رسوا، ذلیل کرنا، ذلت، رسوائی. آج تمہیں رسوائی کا عذاب جو ہے وہ دیا جائے گا اس کے بدلے میں جو تم کرتے ہیں. تم لوگوں کو ذلیل کرتے تھے، لوگوں کو اپنے سے کمتر سمجھتے تھے. وہ ماں باپ جو دنیا میں تمہیں یہاں پہ لانے کا باعث بنے تھے، ان کے سامنے بدتمیزیاں کرتے تھے، ان کی بات نہیں مانتے تھے. آج اسی ذلت کا سامنا تمہیں کرنا پڑے گا یہاں پہ. عذاب الہون. کس وجہ سے؟ بما کنتم، بسبب اس کے کہ تھے تم تستکبرون. اب اس میں سے لفظ کیا ہے؟ استکبارن سے. تو میں کہتا ہے تکبر کرنا، غرور کرنا. بسبب اس کے کہ تم تکبر کرتے تھے. فی الارض، زمین میں، بغیر الحق کے ناحق. تمہیں سمجھایا گیا تھا کہ تمہاری اوقات کیا ہے. تمہاری اوقات یہ ہے پانی کی ایک حقیر بوند. اس بوند سے تم جو کہ ایک ماں جو کہ رحم مادر میں ٹپکائی گئی، اور پھر وہاں پہ تم تین اندھیریوں میں پڑے رہے. کیا تم کچھ کر سکتے تھے اس وقت؟ تمہیں کسی چیز کا ہوش تھا؟ کچھ نہیں تھا. اس کے بعد تم جب ماں کے پیٹ سے باہر آئے، اس کے بعد تمہیں شیرخواری کی حالت میں کسی چیز کا ہوش تھا؟ تم اپنے تئیں جو ہے وہ کچھ کھا نہیں سکتے تھے، پی نہیں سکتے تھے. اس کے بعد تم چل پھر نہیں سکتے تھے. تمہیں اپنے پیشاب پہ کھانے کا پتہ نہیں ہوتا تھا. تم کس ذلت کی حالت میں تھے. اور جب تم نے چلنا شروع کیا، جب تم پہ جوانی چڑھی، اس کے بعد تم نے کہا کہ میں تو زمین کو پھاڑ کے رکھ دوں گا. تم نے کہا کون سا ماں باپ؟ جب تم ماں باپ کے انکاری ہوئے، پھر ساتھ تم اللہ کے انکاری ہوئے. اللہ نے کہا وہ روزے، کون سی روزے قیامت؟ اور تم اٹھائے جاؤ گے. کوئی اٹھایا گیا؟ دکھاؤ مجھے کون اٹھائے گا. یہ تھا وہ تکبر جو کیا کرتے تھے. ناحق تکبر. ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا، وہ ان کے بس میں کچھ نہیں تھا. ان سے پوچھا گیا اچھا بتاؤ، جن کے پیچھے تم چل کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علاوہ جو ہے ان کو سجدے کرتے ہو، زمین میں کچھ حصہ ہے بنانے میں؟ کوئی تخلیقات میں سے کوئی چیز انہوں نے تخلیق کی ہے؟ کوئی آخرت میں، کوئی چھت میں، آسمان میں کوئی ان کا کوئی حصہ ہے؟ نہیں ہے. تو تم تکبر کیا کرتے تھے بغیر حق کے، ناحق. وبما، اور بسبب، کنتم، تھے تم، تفسقون. یہ لفظ کس سے ہے؟ فے سین کاف. فسق. فسق کیا ہوتا ہے؟ نافرمانی. نافرمانی. اور ویسے اس کا معنی ہوتا ہے گٹھلی کو اگر کھجور کو پکڑ کے ایسے ایک سائڈ سے دبائیں تو پھدک کے اس میں سے گٹھلی باہر نکل جاتی ہے. عربی میں اس کو فسق کہا جاتا ہے کہ تم جو ہے وہ اپنی ساری حدیں حدود پار کرتے ہوئے تم جو ہے وہ دوسری طرف نکل گئے. تم نے اپنے مالک کی، اپنے خالق کی بات کو جو ہے وہ رد کر دیا، اپنے تئیں جو ہے وہ اپنی دنیا خود بنا لی. تو تم نافرمان تھے، تم فسق کیا کرتے تھے، تم فساد کیا کرتے تھے. اس کی وجہ سے آج تمہیں ذلیل کیا جائے گا. ذلت والا عذاب کون سا ہوگا؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر جو ہے وہ ان کو جہنم کے نچلے درجے میں کہیں پھینک کے جو ہے بھول جائیں گے. اب اس کے بعد وہ آوازیں دیں گے، وہ چیخیں دیں گے، وہ بلائیں گے، کوئی نہیں سنے گا ان کی. وہ کہیں گے جہنم کے دروازہ، یعنی کہ اس حد تک کہ اپنے رب سے کہو کہ ہمیں موت ہی دے دے. تو لا یموت فیہا ولا یحیا. نہ وہاں پہ وہ جئیں گے نہ مریں گے، بس وہ اسی حالت میں جو ہے وہ پڑے رہیں گے. کہا جاتا ہے کہ جب وہ جہنم کے دروغہ کو آواز دیں گے تو 40 سال بعد وہ پوچھے گا ہاں جی کیا بات ہے. وہ کہیں گے اپنے رب سے کہو ہمیں موت دے دے، اس ذلت سے جو ہے وہ موت اچھی. تو اس سے پوچھے گا کہ کیا تمہیں دنیا میں جو ہے وہ کہا نہیں جاتا تھا، تمہارے اوپر رسول نہیں بھیجا گیا تھا، تمہارے لیے ایک مینول بنا کے قرآن کی شکل میں جو ہے ایک چارٹر آف لائف نہیں بھیجا گیا تھا؟ اس وقت تم بڑی منمانیاں کرتے تھے. اس وقت تمہارا تکبر، زمین پہ پاؤں جو ہے وہ ٹکتے نہیں تھے، تمہاری گردن میں سریا تھا. اب آپ بھگتو تمہارے اعمال کا. یہ کسی نے ظلم تو نہیں کیا تم پہ. ہاں جنہوں نے اچھے کام کیے تھے وہ دیکھو وہ جنتوں کے بالا خانہ میں جو ہے وہ مزے کر رہے ہیں. جنہوں نے اپنے آپ کو، نفس کو کنٹرول کر کے رکھا، ہر چیز جو ہے وہ کنٹرول میں رکھی، اس اپنی حد سے باہر نہیں نکلے، جبکہ تم نے ساری حدود توڑ دی تھی. اب بھگتو اس عذاب کو. اب یہ پکچر ہمارے سامنے پچھلی 6 7 8 آیات میں کھول کے رکھ دی گئی ہے. دونوں سائڈز بالکل سامنے ہیں ہمارے. انجام بھی ہمارا بتا دیا گیا ہے، فیصلہ ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے. لیے ہر کسی کے درجات ہیں بمطابق اس کے جو اس نے اعمال کیے، تاکہ پورے کا پورا بدلہ دیا جائے ان کے اعمالوں کا. جو کیا تھا اس میں سے پورے کا پورا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اتنی سی بھلائی وہ بھی وہاں پہ پائی جاؤ گی، اتنی سی برائی وہ بھی وہاں پہ دیکھ لو گے تم.
ہر چیز اسی کے مطابق جو ہے وہ تمہیں بدلے دیے جائیں گے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, تم پہ ظلم نہیں کیا جائے گا. یہ گارنٹی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کہ جو تم نیک کام کرو گے, کسی کو دیکھ کے مسکرا دو گے, اس مسکراہٹ کا صلہ وہاں پہ تم پالو گے. کسی ہاتھ پھیلے ہوئے کو تم جو ہے وہ نواز دو گے, دے دو گے اس کو, اللہ سبحانہ تمہارا دیا ہوا جو ہے وہ قبول کر لے گا. جو بھی تم نیکی کرو گے, اور جو اگر تم نے کوئی برائی کی تو اس برائی کا بدلہ بھی تمہیں ملے گا. نہ دینا بھی جو ہے وہ برائی کا بدلہ نہ دینا بھی جو ہے وہ ظلم ہے. اور جس دن وہ پیش کیے جائیں گے لوگوں جہنم کے اوپر, کہہ دیا جائے گا کہ تم نے اپنی لذتیں دنیا میں حاصل کر لی. تم کہتے تھے یہ دنیا, اسی دنیا میں مال کمانا ہے, اسی دنیا میں عیاشیاں کرنی ہیں, بنگلے بنانے ہیں, عیاشیاں کرنی ہیں, شرابیں پینی ہیں, نافرمانیاں کرنی ہیں. تو تم اپنی سارے فائدے جو ہے وہ اصحبتم طیباتکم, تم حاصل کر چکے اپنی لذتیں. تمہیں جو وہاں پہ ثواب ملنا تھا نا, جو بدلہ ملنا تھا, وہ بدلہ تمہیں وہاں مل چکا. جو کوئی نیک کام کیے تھے تم نے وہاں پہ لے لیے, یہاں تمہارے پاس کوئی حصہ نہیں ہے اس کا. وہ ہے نا جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کہا ربنا آتنا فی الدنیا, جس نے صرف دنیا مانگی, اللہ نے پھر اس کو دنیا دے دی, پھر فرما دیا وما لہ من خلاق, ان کا پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. اسی لیے کہا گیا تھا کہ تم دنیا بھی مانگو اور اللہ سے آخرت بھی مانگو. آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, کہ اللہ کے عذاب سے بچ جانا ہی جو اللہ کی بڑی رحمت ہے. تو تم تو لے چکے, دنیا کی زندگی میں لذتیں حاصل کر چکے, واستمتعتم بہا, اور ان سے سارے فائدے اٹھا چکے. تم نے فائدے اٹھا لیے, بس آج کے دن تمہارے پاس تمہارے لیے کچھ نہیں ہے. فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهَوْنِ, اور آج کے تم بدلہ دیے جاؤ گے ذلت کے عذاب, رسوائی کے عذاب سے, ذلت کے ثواب سے. بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ, بسبب اس کے کہ تم زمین میں تکبر کرتے تھے. فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ, کے ناحق تکبر کرتے تھے. تم کسی قابل نہیں تھے, لیکن جو ہے وہ تمہاری جو ہے وہ گردن کبھی جھکتی نہیں تھی. کسی چیز کے اوپر تمہارا بس نہیں تھا, اپنے سانس لینے پہ قادر نہیں تھے, کھانے کا ایک لقمہ جو ہے وہ تم جو ہے وہ نگلنے کے اوپر قادر نہیں تھے, پانی کا ایک گھونٹ پینے پہ قادر نہیں تھے. پھر کس بات پہ اکڑ تھی تمہاری, کس بات پہ تم تکبر کیا کرتے تھے؟ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ, جس کو چاہا مار دیا, جس کو چاہا تم نے جو ہے وہ مال اڑا لیا ان کا, جس کا چاہا حق غضب کر لیا. ہمارے سامنے روشن مثالیں ہمارے سامنے نظر آتی ہیں ہمیں, وہ ساری چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں, پھر بھی ہم سبق کیوں نہیں سیکھتے ان سے؟ تو جو تم زمین میں فساد پھیلایا کرتے تھے, لوگوں کے یتیموں کے مال کھا جایا کرتے تھے, لوگوں کے جو ساری عمر کی کمائیاں جو ہے وہ تم لوٹ لیا کرتے تھے. آج کے دور میں سب سے بڑا جو المیہ ہے نا ہمارا, کہ حرام حلال کا کنسپٹ ختم ہو گیا. ہم نہیں دیکھتے کہ جو پیسہ آ رہا ہے اس کا سورس کیا ہے, حلال ہے حرام ہے. ہم سمجھتے ہیں بس پیسہ آنا چاہیے ہماری جیب میں, اور پھر اسی حرام کے پیسے سے پھر جو ہے وہ ہم اللہ کو خوش کرنے کے لیے 2 دیگیں بھی اتار دیتے ہیں کہ چلیں جی ٹھیک ہے, اللہ دورہ جرم کرتے ہیں ہم اس سے. حرام کے لقمے سے پلا ہوا جسم جتنی مرضی عبادت کر لے اس کی عبادت قبول نہیں ہے, جتنی مرضی عبادت کر لے, حتیٰ کہ وہ توبہ کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اور توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹ آئے, اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں. لیکن اگر وہی حرام خوریاں جاری رہیں, وہی حرام مال جو ہے وہ جاری رہا, لوگوں کے حقوق غصب کرتے رہے, تو پھر انجام جو ہے وہ سامنے لکھا ہوا ہے. ہم کم از کم یہ دیکھیں کہ جو ہمارے گھر میں پیسہ آ رہا ہے وہ حلال ہے حرام ہے. دیکھیے, ہم حرام کھلا کے پھر وفا کی توقع مت رکھیں, پھر نیم کا درخت لگا کے اس کے اوپر آم لگ جائیں گے یہ مت سوچیں کہ یہ ہوگا, پھر جو کریں گے وہ بھریں گے ہم. تو کیوں ناحق فساد کرتے ہیں, کیوں ناحق جو ہے وہ تکبر کرتے ہیں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ان میں سے نہ کرے. اللہم ربنا لا جعلنا منہم, اللہم ربنا لا جعلنا منہم. تو قرآن کھول کھول کے بتا دیا گیا. اگلی آیت کریمہ جو ہے وہ اس جو سورہ احقاف ہے, احقاف کے لوگوں کے, وہ بھی لوگ تھے, وہ بھی قوم تھی کہ وہ قوم جس طرح کی قوم جو ہے وہ ہم نے کبھی بنائی ہی نہیں تھی. ان جیسے کوئی لوگ نہیں تھے دنیا میں, انہوں نے بھی یہی کیا تھا, تم سے کہیں آگے تھے. وہ انجینئرنگ, وہ سائنس, وہ آج ہمارے سامنے اگر ہم دیکھیں آج بھی حیران ہے, یہ محلے پتھروں کے اندر, پہاڑوں کے اندر جو ہے وہ شہر کیسے آباد کر لیے انہوں نے, کون سی سائنس جو ہے, کون سی ٹیکنالوجی تھی ان کے پاس ان کی. لیکن جب انہوں نے تکبر کیا, جب انہوں نے نافرمانی کی, تو ان کا یہ انجام ہوا. ہم انشاءاللہ اگلے آیت کریمہ میں ان کے بارے میں پڑھیں گے کہ وہ تم سے زیادہ طاقتور تھے, تگڑے تھے, ان کا یہ انجام ہوا, تو تم کس کھیت کی مولی ہو. ہمیں اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھنا چاہیے. چند لمحے, چند گھڑیاں گزار لیں, اوکھے سوکھے ہو کے نکال لیں,
اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اجر ہمارے سامنے پڑے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ دعا کیجئے، بہت سے بہن بھائیوں نے دعا کے لیے جو ہے وہ کہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ جو بیمار ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما دے، سب کو ایمان والی صحت والی زندگی نصیب فرما دے۔ جن کے عزیزوں کو عرب دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سب مسلمانوں کی مغفرت فرما دے، بخشش فرما دے، ان کے درجات کو بلند فرما دے۔ جو بے روزگار ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ رزق حلال نصیب فرما دے ان کو۔ جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں اللہ اپنے خزانہ غیب سے ان کی مدد فرما دیں۔ یا اللہ سب کو سیدھا راستہ دکھا دے۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، آمین۔